تیار رہے. ہم کس وقت ان کو اسلام آباد آنے کی دعوت دیتے ہیں اور ان کو بلاتے ہیں, اور جس طرح گزشتہ دو رات پہلے پورے ملک کے ہمارے کارکنوں نے جس طرح ہماری آواز پر لبیک کہا اور ایک گھنٹے سے پہلے پہلے پورا ملک جام کر دیا, اسی جذبے کے ساتھ وہ ہر وقت اسلام آباد کی طرف رخ کرنے کے لیے تیار ہیں, تاہم کل جب ہمارے حزب اختلاف کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہوگا مجموعی طور پر سب پارٹیاں اس میں شریک ہوں گی, تو ہم یہ فیصلہ تمام اپوزیشن پارٹیوں کی شراکت کے ساتھ کریں گے. لیکن اتنا اپیل ضرور کرتا ہوں کہ ہر جگہ پر عوام تیار رہیں, کارکن تیار رہیں. اگر ہم نے کہا کہ اسلام آباد کی طرف روانگی ہو تو اس میں پھر کوئی گھنٹوں کی تاخیر بھی نہیں ہونی چاہیے, بلکہ منٹوں کے حساب سے وہ اپنے گھروں سے فوری طور پر اسلام آباد کی طرف حرکت کرے. رشید کہتے ہیں کہ میں چٹان کی طرح وزیر اعظم کے ساتھ کھڑا ہوں. ہاں بالکل صحیح ہے, رائی کے پہاڑ کی طرح. جب اللہ نے کہا یہ تحریک عدم اعتماد ناکام ہوتی ہے تو دوسرا کیا آپ کا وہ ہوگا کہ لائے عمل ہوگا کہ ابھی ہم دیکھیے ابھی ہم اس کو اگر میں لاتی نہیں ہے جی, اگر کوئی مسئلہ نہیں ہے, اگر چھوڑو. جب مولانا یہ حکومتی وزراء اور وزیر اعظم خود کہہ رہے ہیں کہ ہماری